حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے سوال پوچھا، یا اللہ جب کوئی نیک بندہ تجھے پکارتا ہے تو آپ کیا جواب دیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں کہتا ہوں لبیک، پھر پوچھا اللہ جب کوئی گناہگار پکارتا ہے میں تین دفعہ کہتا ہوں لبیک لبیک لبیک. موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا، یا اللہ نیک بندے کو ایک دفعہ لبیک، گناہگار بندے کے پکارنے پر تین مرتبہ لبیک؟ اللہ نے جواب دیا، میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، نیک بندے کو اپنی نیکی پہ بھروسہ ہوتا ہے اور گناہگار بندے کو میری رحمت کا.